محمد وآل محمد صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. بر محمد وآل محمد بلندتر صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. علی ولی اللہ وسیع رسول اللہ و خلیفتہ بلا فصل. ناد علی مظہر العجائب تجد ہو ان اللہ کفن نوائب کل ہم و غم سین جلی بعلین بعلین بعلین. الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام. درود بر محمد و آل محمد. اجازت ہے سرکار نوکری شروع کیجیے. سرکار حقیقتوں کے اجالے تلاش کرتے ہیں. حقیقتوں کے اجالے تلاش کر درِ حسین کو رستے تلاش کرتے ہیں. درِ حسین کو رستے تلاش کرتے ہیں. سرکار قابل غور شعر ہے, نہایت توجہ. کہ ہر ایک نماز میں سر کو جھکا کے نور علی ہر ایک نماز میں سر کو جھکا کے نور علی میرے حسین کو سجدے تلاش کرتے ہیں. میرے حسین سجدے تلاش کرتے ہیں. صلوات پڑھ دیجئے. تین سے چار مصرے منقبت کے چند اشعار آپ کی نظر کر رہا ہوں سرکار, نہایت توجہ. بیماروں کے شفا یابی کے لیے, اپنی دعاؤں کی مقبولیت کے لیے اور اس ملک میں امن و امانی کے لیے باواز بلندتر نعرہ صلوات. آپ آ جائیں جو مولا ہم یہ منظر دیکھ لیں. آپ آ جائیں جو مولا ہم یہ منظر دیکھ لیں. کیا منظر دیکھ لیں؟ کہ حلقہ ماتم بنا
اندر دیکھ لے معصوم فرماتے ہیں کہ بولو تاکہ پہچانے جاؤ، تو سرکار اگر بات آپ کے اذہان تک پہنچے تو اپنی زبانوں کو معطر کیجیے گا، راکب بھائی کے صحت و سلامتی کے لیے بلند ترین صلوات پڑھ دیجیے گا۔ اجازت ہے حضور والا، آپ آ جائیں جو مولا ہم یہ منظر دیکھ لیں کہ حلقہ ماتم بنا کعبے کے اندر دیکھ لیں، آپ آ جائیں جو مولا ہم یہ منظر دیکھ لیں، اور آپ کے ذاکر کی ہے معراج منبر آپ کا، آپ کے ذاکر کی ہے معراج منبر آپ کا، آپ منبر پر ہو ہم معراج منبر دیکھ لیں، آپ آ جائیں جو مولا ہم یہ منظر دیکھ لیں، اور انتقام کربلا کی دے علی اکبر عظام، سرکار انتقام کربلا کی دے علی اکبر عذاب، کہ مرتضیٰ کی تیغ سے اڑتے ہوئے سر دیکھ لیں، آپ آ جائیں جو مولا ہم یہ منظر دیکھ لیں، اور ہم اسی لالچ میں پیتے ہیں مہ حب علی، ہم اسی لالچ میں پیتے ہیں مہ حب علی، کہ آب کوثر آپ کے چلو میں پی کر دیکھ لیں، آپ آ جائیں جو مولا ہم یہ منظر دیکھ لیں۔ سرکار آخری دو شعر سماعت کیجیے، اس کلام کا حاصل منقبت شعر ہے، کہ دائیں بوزر بائیں کمبر سامنے سلمان ہو، اس کی انتہا دیکھیے گا، کہ دائیں بوزر بائیں سلمان بائیں ممبر
دائیں بوزر بائیں کمبر سامنے سلمان ہو، ایک نماز ایسی بھی ہم کعبے میں پڑھ کر دیکھ لیں، ایک نماز ایسی بھی ہم کعبے میں پڑھ کر دیکھ لیں۔ درود بر محمد و آل محمد۔ ایک بار اپنی صحت و سلامتی کے لیے بار دیگر صلوات پڑھیے گا۔ اور مہدی قائم کا ہوگا آپ کے گھر میں قیام، مہدی قائم کا ہوگا آپ کے گھر میں قیام، فرش مجلس آپ بھی گھر میں بچھا کے دیکھ لیں، آپ جائیں جو مولا ہم یہ منظر دیکھ لیں۔ درود بر محمد و آل محمد۔ سرکار دو مصرے ہدیۃً مصائب کے پیش کر رہا ہوں، بارے دیگر صلوات پڑھیے گا۔ ستم کی ہو گئی یہ انتہا رسول کے بعد، ستم کی ہو گئی یہ انتہا رسول کے بعد، ستم کی ہو گئی یہ انتہا رسول کے بعد، چلی ہے مانگنے حق فاطمہ رسول کے بعد، چلی ہے مانگنے حق فاطمہ رسول کے بعد، رسول زادی کھڑی کیوں رہی سرے دربار، رسول زادی کھڑی کیوں رہی سرے دربار، یہ کون تخت پہ بیٹھا رہا رسول کے بعد، یہ کون تخت پہ بیٹھا رہا رسول کے بعد، شہید ہو گیا اس کی ضرب سے محسن، شہید ہو گیا اس کی ضرب سے محسن، در بتول گرایا گیا رسول کے بعد، در بتول گرایا گیا رسول کے بعد،
और वो जुर्म क्या था के जिस पर अली को गलियों में, वो जुर्म क्या था के जिस पर अली को गलियों में रसन से बांध के खींचा गया रसूल के बाद, रसन से बांध के खींचा गया रसूल के बाद, सीतम की हो गई ये इंतहा रसूल के बाद, चली है मांगने हक फातिमा रसूल के बाद। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।